الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون صدق الله العظيم. سورہ بقرہ کے دو رکوع کی تفسیر مکمل ہوئی اور ان دونوں رکوع میں اللہ رب العزت نے تین جماعتوں کا تذکرہ فرمایا. پہلی جماعت ایمان والوں کے بارے میں کہ سچے پکے ایمان والے، اور دوسری جماعت کہ وہ کافر کے جو اپنی ضد اور اپنے تکبر اور اپنے حسد کی وجہ سے کفر کے اوپر جمے ہوئے تھے، اڑے ہوئے تھے، ان کا بیان تھا. اور تیسری جماعت منافقین کی جماعت کا تذکرہ ہوا. یہ پچھلے تین ہفتوں میں تفسیر کے ساتھ ان تینوں جماعتوں کا تذکرہ ہم نے کیا. اب آج سورہ بقرہ کا تیسرا رکوع تلاوت کیا گیا ہے، تو اللہ رب العزت ان تینوں جماعتوں کا تذکرہ کرنے کے بعد دنیا کے تمام انسانوں کو، اس میں کافر بھی آ گئے، منافق بھی آ گئے، مسلمان بھی آ گئے، ان تمام کو اللہ رب العزت ایک دعوت دے رہے ہیں. یا ایہا الناس، اے لوگو، الناس کہتے انسانوں کو. یہاں اللہ رب العزت نے یا ایہا الذین آمنو نہیں کہا، یا ایہا الذین کفرو نہیں کہا، یا ایہا الذین نافقو نہیں کہا، چونکہ یہ قرآن کریم شروع ہو رہا ہے اور قرآن کریم کی سب سے پہلی سورت سورہ بقرہ ہے، تو قرآن کریم اپنی اس شروعات کے اندر ہی ان تینوں جماعتوں کا تذکرہ کر کے ان تینوں جماعتوں کو ایک دعوت دے رہی ہے، لیکن ان میں کسی جماعت کا کوئی تذکرہ نہیں ہے. اے مسلمانوں، اے کافروں، اے منافقوں، بلکہ اے دنیا کے تمام انسان، چونکہ یہ مکی سورت ہیں، اس نے اللہ رب العزت نے اس میں تمام لوگوں سے اللہ نے خطاب کیا ہے. کیا خطاب کیا ہے اور کیا دعوت دی ہے؟ اعبدوا ربکم الذی خلقکم، کہ تم اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا، والذین من قبلکم، اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا. اور عبادت کرنے کا فائدہ یہ ہوگا کہ تم کو اللہ تعالیٰ جہنم کے عذاب سے بچائے گا، لعلکم تتقون. یہاں جس عبادت کی دعوت دی گئی ہے، علماء نے لکھا ہے کہ عبادت کا مطلب یہ ہے کہ آدمی اللہ کی عبادت اسی وقت کرے گا جبکہ وہ اللہ کو ایک مانے گا. تو گویا کہ اللہ رب العزت نے شروع قرآن کے اندر اپنی توحید کی دعوت دی. ہم چونکہ اس سے پہلے جو سورہ بنی اسرائیل تھی، بڑی تفصیل کے ساتھ ہم عقیدہ توحید کا مضمون پڑھ کر آئے ہیں، سن کر آئے ہیں، لیکن یہاں ہم تفصیل سے بیان نہیں کریں گے. لیکن بہرحال اللہ رب العزت قرآن کریم کے شروع کے اندر اپنی توحید کی دعوت تمام انسانوں کو دے رہے ہیں، اور یہی سب سے اصل بنیاد ہے کہ سارے انسان اور سب کے سب لوگ عقیدہ توحید پر آ جاویں.
اللہ کو ایک ماننے والے بن جاوے، اللہ کی ذات میں اللہ کی صفت میں کسی کو کوئی شریک نہ ٹھہرائے، یہ سب سے اہم بنیاد ہے۔ جب مسلمانوں سے اس کا خطاب ہوگا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ مسلمان تو پہلے سے عقیدہ توحید پر ہے ہی، تو پھر ان کو توحید کی دعوت کیوں دی جا رہی ہے؟ تو علماء نے لکھا ہے کہ ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ تم اگرچہ پہلے سے توحید پر ہو، تم نے اسلام قبول کر لیا، تم نے ایمان قبول کر لیا، اللہ کی توحید کا اقرار کر لیا، لیکن تمہیں اس آیت کے ذریعے سے خطاب کرنے کا مطلب یہ ہے کہ تم اس عقیدہ توحید پر جمے رہنا، ثابت قدم رہنا، باقی رہنا، ایسا نہ ہو کہ ایمان لے آئے، اسلام لے آئے، کلمہ پڑھ لیا، لیکن دنیا کے کسی لالچ کے اندر آ کر تم اپنے ایمان کا سودا نہ کر لو۔ اور جب کافروں سے خطاب ہو رہا ہے تو ان سے ہی کہا جا رہا ہے کہ تم نے اللہ کے ساتھ دوسرے جو معبودوں کو شریک کر رکھا ہے، اور تم یہ کہہ رہے ہو کہ جس طریقے سے ہم اللہ کو مان رہے ہیں، اس طریقے سے ہم دوسرے معبودوں کو بھی اللہ کے ساتھ شریک کر کے ان کو بھی خدا اور بھگوان مان رہے ہیں، ان کو بھی ہم اپنا بت مان رہے ہیں۔ کہا کہ تم ان تمام چیزوں سے باز آ جاؤ اور ایک اللہ کی کو مان کر ایک اللہ کی عبادت کرو۔ منافقوں سے خطاب کرنے کا مطلب یہ کہ ان سے یہ کہا جائے کہ تمہاری جو ڈبل جو پالیسی ہے کہ ظاہر میں تم اسلام کا اقرار کرتے ہو زبان سے اور تمہارے دل میں کفر اور شرک بھرا ہوا ہے، ان سے خطاب کرنے کا مطلب یہ ہے کہ تم جس طریقے سے زبان سے اقرار کرتے ہو، اسی طریقے سے تم سچے دل سے اقرار کرو کہ اللہ ایک ہے، دل سے بھی کفر کو اور شرک کو چھوڑو۔ تو بہرحال اس تینوں جماعتوں کا تذکرہ کر کے اللہ تعالیٰ دنیا کے تمام انسانوں کو عقیدہ توحید کی دعوت دے رہے کہ تم اللہ کے اقرار کرنے والے بن جاؤ۔ اب اگر اللہ اس کی دلیل بیان کر رہے کہ کیوں اللہ کی عبادت کیوں کریں، اللہ کو ایک کیوں مانیں، سوال ہو سکتا ہے کہ بھائی ہم اللہ کو ایک کیوں مانیں، اللہ تعالیٰ اسی آیت میں اپنے اس کا جواب، ربکم، یہاں اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ یا ایھا الناس اعبدوا اللہ، اللہ کی عبادت کرو، بلکہ کیا فرمایا، اپنے رب کی عبادت کرو۔ رب کہتے ہیں جیسا یہ لفظ سورہ فاتحہ میں بھی ہم نے سنا، الحمدللہ رب العالمین، وہاں بھی اللہ نے اللہ کا تذکرہ نہیں کیا ہے، بلکہ فرمایا تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ رب کہتے ہیں پالنے والا، پالنہار جس کو ہم بولتے ہیں، کہ بچے کی پیدائش سے لے کر اس کے مرتے دم تک اس کی ساری ضرورتوں کو پورا کرنے والا، یہ ہے رب۔ اور یہ اللہ کی صفت ہے کہ ماں کے پیٹ سے، ماں کے پیٹ پہ جب بچہ ہوتا ہے تو ماں کے پیٹ کے اندر اس کی ضرورت کو پورا کرنا، 9 مہینے اس کی غذا کا جو اللہ انتظام کرتے ہیں خون کے ذریعے سے، پھر باہر نکل کر پیدائش سے لے کر موت تک ساری ضرورتوں کا اللہ جو انتظام کرتا ہے، آگے اللہ بتا رہے کہ کیا کیا اللہ نے انتظام فرمایا۔ تو جب وہ اللہ تعالیٰ جو تمہاری پیدائش سے لے کر تمہاری موت تک ساری ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہے، تو جب آدمی عقل سے اس کو سوچے گا تو آدمی ضرور اس نتیجے پر پہنچے گا کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے۔ اس لیے آگے اللہ کیا فرما رہا ہے کہ وہ تمہارا رب کون ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، خالق کی صفت بیان فرمائی۔ اس لیے کہ یہ ایک ایسی صفت ہے جو مسلمانوں کے علاوہ دنیا میں جتنے بھی مذہب والے سب اس کو مانتے ہیں، جیسے ہمارے یہاں برادر وطن کو ہم پوچھے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے اندر بھی جو کفار مکہ تھے، جب ان سے بھی کہا جاتا تھا کہ تمہیں کس نے پیدا کیا، ولا ان سالتم، تو کیا کہتے تھے کہ اللہ نے پیدا کیا۔ آسمان کس نے بنائے، تو کہ اللہ نے بنایا۔ زمین کس نے بنائی، تو اللہ نے بنایا۔ آج بھی ہم کسی سے پوچھیں کہ پیدا کرواڑا اوپر والوں سے، کبھی وہ قدرت کا لفظ بولتے ہیں، کبھی اوپر والا بولتے ہیں، کبھی وہ اللہ بھی بولتے ہیں، کہ ہے تو وہی ایک پیدا کرنے والا۔ یہ ایک ایسی صفت ہے جس کو ہر مذہب والا مانتا ہے کہ پیدا کرنے والا تو اللہ ہی ہے۔ اللہ یہاں کہہ رہے کہ جس اللہ نے تمہیں پیدا کیا تو پھر وہی اللہ عبادت کے لائق ہے، تو پھر تم کیوں اللہ کو چھوڑ کر کسی دوسرے معبودوں کی پوجا کرتے ہو؟ تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارا یہ یقین ہے، عقیدہ ہے کہ اللہ ہی نہیں پیدا کیا، لیکن اللہ پیدا کر کے فارغ ہو گیا ہے، اور اللہ نے اپنے سارے کام کاج اپنے معبودوں کو چھوڑ دیے، کوئی روزی دینے والا ہے، کوئی جو ہے بارش برسانے والا ہے، تو گویا کہ ہم نے اللہ کو مجبور بنا دیا۔ ایسا نہیں کہ اللہ پیدا کرنے کے بعد تھک گیا، اللہ پیدا کرنے کے بعد اب اللہ کو جو ہے کوئی ڈیوٹی سنبھالنے کی ضرورت نہیں، ایسا نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ آج بھی اپنی اسی طاقت اور قدرت کے ساتھ ہیں، اور سارے پاور اللہ کے قبضے قدرت میں ہیں، ساری ضرورتوں کو پورا کرنے والا، ساری حاجتوں کو پورا کرنے والا، روزی دینے والا، عزت دینے والا، ذلت دینے والا، بیماری دینے والا، شفا دینے والا، اولاد دینے والا، نفع نقصان دینے والا، ساری ضرورتیں اور ساری چیزیں اللہ کے قبضے قدرت میں ہیں۔ یہ یقین اور یہ عقیدہ بہت بنیادی چیز ہے، یہ قرآن کریم بار بار اس کے اوپر توجہ ہمیں ہماری دلا رہا ہے کہ صرف زبان سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ایک ہے، لیکن جب تک ہمارا دل اس بات کی گواہی نہ دے، تا
تب تک یہ یقین ہمارا کامل نہیں ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ شروع بقرہ کے اندر ہی اسی کی دعوت دے رہے کہ الذی خلقکم, کہ تمہارا وہ رب جس نے تمہیں پیدا کیا. صرف انسان اپنی تخلیق میں غور کرے کہ مجھے اللہ نے کیسے بنایا ہے تو آدمی کو اللہ کی معرفت سمجھ میں آ جائے. ایک ناپاک منی کے گندے قطرے سے اللہ نے کتنی بہترین شکل میں انسان کو بنایا ہے. سورہ مومنون میں اس کا تفصیلی تذکرہ آئے گا 18 پارے میں, بڑا تفصیلی مضمون ہے وہ, کہ اللہ نے ایک ناپاک منی کے قطرے سے وہ قطرہ پھر گوشت بنا, گوشت سے خون کا لوتھڑا بنا, پھر اس پر اللہ نے ہڈی بنائی, پھر اس میں اللہ نے جو ہے جان ڈالی, اور ایک بہترین شکل میں اللہ نے انسان کو پیدا کیا. یہ اللہ ہی کی کاریگری ہے کہ جس نے ایک ناپاک پانی کے قطرے پر اتنی بہترین شکل کا انسان بنایا. آج بڑے سے بڑا انجینئر اور بڑے سے بڑا جو ہے سول انجینئر, وہ بڑے سے بڑے نقشے بنا سکتا ہے لیکن پانی پر کوئی نقشہ نہیں بنا سکتا. یہ اللہ کی کاریگری ہے. تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں بار بار اس کا تذکرہ فرمائیں گے, آپ سنیں گے بار بار, کہ جس نے تم کو پیدا کیا ہے اسی اللہ کو تمہیں ایک ماننا ہے. تو آدمی کبھی تنہائی میں بیٹھ کر اپنی قدرت, اپنی پیدائش پہ بھی غور کرے, اللہ کے بارے میں کبھی نہیں سوچنے کا. حدیث میں ہے کہ جس نے بھی اللہ کے بارے میں سوچا وہ گمراہ ہو گیا, چونکہ ہماری عقل اس لیول تک ہے ہی نہیں کہ ہم اللہ کی ذات کے بارے میں سوچ سکیں. اللہ کیسا ہے, اللہ کیا ہے, بس ہمارا یہ یقین ہے کہ اللہ ہمیشہ سے اللہ ہمیشہ رہے گا, اور اللہ ایک ہے اپنی ذات میں اور اپنی صفت کے اندر. اب اس کو سمجھنا ہے کہ اللہ کیسے ایک ہے, تو اللہ نے جو چیزیں دنیا میں بنائی ہیں ان تمام چیزوں میں غور و فکر کرو. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ روزانہ کوئی بھی ایک چیز لے لو, اللہ کی کوئی بھی ایک مخلوق, آسمان کے بارے میں سوچا, دوسرے دن زمین کے بارے میں سوچو, چاند کے بارے میں سوچو, سورج کے بارے میں سوچو, تو انشاءاللہ دھیرے دھیرے ہمارا یقین اللہ کی ذات کے ساتھ بڑھے گا. یہ پہلی دعوت دی جا رہی ہے کہ یہ لوگوں تم اس اپنے رب کی عبادت کرو, یعنی اس کو ایک مانو جس نے تمہیں پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا. لعلکم تتقون, تاکہ تم دوزخ کی آگ سے بچ جاؤ. اب اگر اللہ تعالیٰ انسانوں کو پیدا کرنے کے بعد اس کی جو ضرورت ہے کا اللہ نے جو انتظام فرمایا اس کا تذکرہ کر رہے ہیں, الذی جعل لکم الارض فراشا, کہ جس نے تمہارے لیے زمین کو بہترین بچھونا بنایا. زمین اللہ نے بنائی ہے تو ایسی نہیں بنائی بالکل نرم کہ آدمی اس کے اوپر گھر نہ بنا سکے, بالکل ایسی نرم ہوتی کیچڑ والی دلدل والی تو آدمی کے پیر زمین میں ٹھہر نہیں سکتے تھے, اور نہ بالکل اتنی کڑک بنائی کہ آدمی کھودے تو کھودا ہی نہ سکے, بلکہ بالکل درمیانی بنائی ہے, نہ بالکل نرم نہ بالکل کڑک. اس لیے اللہ تعالیٰ اس کا تذکرہ فرما لے کہ ہم نے نعمت کے طور پر تمہارے لیے زمین کو اس طریقے سے بنایا, ورنہ ہم چاہتے تو زمین کو بالکل کڑک کر دیتے تم کیا کر سکتے تھے, زمین کو بالکل نرم کر دیتے تم کیا کر سکتے تھے. جیسے بہت سارے سائنسدانوں کی ریسرچ ہے کہ آج ہوا میں بہت سارے سیارے ایسے بھی ہیں کہ جن کی سپاٹی کے بارے میں آتا ہے کہ ان میں کیچڑ ہی کیچڑ ہے. تو زمین بھی تو ایک سیارہ ہے جس پرتھوی پر ہم رہ رہے ہیں, تو اللہ نے اس کو ایسا نہیں بنایا, یہ اللہ نے نعمت کے طور پر اس کو بیان فرمایا کہ زمین کو ہم نے تمہارے لیے بچھونا بنایا. والسماء بناء, اور آسمان کو ہم نے تمہارے لیے چھت کے طور پر بنایا. آسمان بھی ہمارے اوپر چھت ہے کہ نہیں, یہ بہت بڑی گہرائی کی بات ہے کہ آسمان کہاں ہے اور کتنے آسمان ہیں, ایک آسمان سے دوسرا آسمان میں کیا فاصلے ہیں, بڑی اور ریسرچ کی باتیں ہیں. لیکن یہاں اللہ نے اس کو آسمان کو بتایا کہ آسمان یہ حفاظت کے طور پر ہم نے تمہارے لیے بنایا ہے. جیسے آدمی کے گھر کے پر جو چھت ہوتی ہے, یہ چھت کا مطلب کیا ہوتا ہے, حفاظت, بارش سے حفاظت, سردی گرمی سے حفاظت, آسمان سے کوئی چیز پڑنے والے ہو اس سے حفاظت. تو یہاں پر آسمان کو اللہ نے ایک چھت کے طور پر بنایا, اس کا مطلب یہ ہے کہ بہت سارے سیارے آسمانوں میں ایسے بھی ہیں, سورج سے لے کر بہت سارے سیارے, کہ کچھ سیاروں میں اللہ تعالیٰ نے زہریلے سیارے بنائے, ستارے بنائے ہیں جس کا زہر ڈائریکٹ زمین پر آتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے آسمان کو چھت کے طور پر بنانے کی وجہ سے وہ زہر زمین پر آنے سے رک جاتا ہے. وہ ہے کہ انسان کی حفاظت کے لیے اللہ نے ایک انتظام فرمایا کہ اللہ نے آسمان بنایا, اور کیسا آسمان بنایا ہے, ساتوں آسمان بنایا, اور ساتوں آسمان کے اندر ایک بھی ستون نہیں, اور ایک بھی درار نہیں, اور ایک بھی پھٹن نہیں. یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. وہ انزل من السماء ماء, اور اللہ نے آسمان سے پانی برسایا, اور اس پانی کے ذریعے سے بہت سارے پھل تمہاری روزی کے واسطے پیدا فرمائے. اللہ تعالیٰ اگر پانی کا سسٹم بند کر دیتا تو, جس کو وہ پوری انسانیت کی زندگی ہے, اس پانی کو اللہ اگر بند کر دے تو کیا ہو. اللہ نے یہ پانی کا بھی تذکرہ فرمایا کہ ہم نے آسمان سے پانی برسایا اور اس پانی سے تمہارے لیے پھلوں کا انتظام فرمایا. کیسے کیسے پھل اللہ اگاتے ہیں, موسم کے پھل, کبھی وہ موسم نہیں ہے, یہ موسم ہے جس میں یہ پھل, یہ موسم میں یہ پھل, ایک ہی پانی زمین میں جا رہا ہے لیکن اسی پانی سے مختلف قسم کے پھل پیدا ہو رہے ہیں. تو پانی کا تو رنگ ہے نہیں, ایک ہی رنگ ہے پانی کا, لیکن جس طریقے کا بیج بویا ہے پانی, اسی سارے بیج کو ایک ہی پانی لگ رہا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اسی ایک پانی سے مختلف قسم کے پھل پیدا کر رہا ہے. فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَّكُمْ, کہ تمہاری روزی کے واسطے اللہ نے زمین سے
فلوں کو پیدا کیا ہے. فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون, اللہ آگے پھر سے کہہ رہے ہیں اس لیے جب اللہ تعالیٰ اتنی ساری نعمتیں تمہیں دے رہا ہے تو تم اللہ کے ساتھ دوسرے کسی کو شریک مت ٹھہراؤ جبکہ تمہیں سب کچھ معلوم ہے. جیسے آج ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں اپنی قدرت سے بنایا زمین آسمان پانی, پھر بھی کوئی آدمی یہ ساری چیزوں میں غور کرنے کے بعد اللہ کے ذات میں کسی کو شریک ٹھہرائے تو یہ کتنی بڑی ناانصافی کی بات ہے. اللہ کے احسان کے ساتھ فراموشی ہے یہ کہ اتنے سارے احسان اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن میں یاد دلا رہے ہیں, پھر بھی آدمی ضد کی وجہ سے, حسد کی وجہ سے, تکبر کی وجہ سے, غفلت کی وجہ سے اگر اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک ٹھہرا رہا ہے تو یہ بہت بڑی ناانصافی کی بات ہے. اس لیے اللہ کہہ رہا ہے کہ تم اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک مت ٹھہراؤ جبکہ تمہیں سب کچھ معلوم ہے. اس لیے علماء لکھتے ہیں کہ ایمان والوں کے بارے میں کہ آج ہم جس زمانے میں چل رہے ہیں, ہم ہے مسلمان, ہمیں ایمان والے, عقیدہ توحید پر قائم ہیں, زبان سے بھی ہم اقرار کرتے ہیں, دل سے بھی ہمارا سچا اقرار ہے اور سچا یقین ہے کہ اللہ ایک ہے اپنی ذات میں اللہ اور اللہ اپنی صفت میں بھی اکیلے ہیں, لیکن پھر بھی ہمیں روزانہ جو ہے دو رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے دعا بھی, اس دعا میں بھی اپنے ایمان کی سلامتی مانگنی چاہیے کہ کہیں ایسا نہ ہو. اس لیے کہ بعض مرتبہ آدمی کی زبان سے ایسے الفاظ نکل جاتے ہیں کہ آدمی جان بوجھ کر کفری الفاظ استعمال کرنا نہیں چاہتا ہے لیکن اس زبان سے ایسے الفاظ بول گیا جس سے وہ سراسر کافر ہو گیا ہو, اسلام سے نکل گیا ہو. کبھی کبھی اس سے ایسی حرکتیں ہو جاتی ہیں جس حرکت کی وجہ سے وہ جان بوجھ کے وہ حرکت نہیں ہوتی ہے لیکن اس حرکت کی وجہ سے آدمی سراسر کافر ہو جاتا ہے. اس سے دعا سکھائی گئی ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اتنی پیاری دعا ہے. دعا میں خاص کر کے روزانہ دو رکعت نماز پڑھ کر صلاۃ الحیض اس دعا کو مانگو, خوب مانگو اللہ سے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, کہ اللہ ہدایت دینے کے بعد دوبارہ گمراہ کرنے سے اللہ تو ہماری حفاظت فرما. تو انشاءاللہ اس دعا کی برکت سے اللہ ہمارے ایمان کی سلامتی بھی فرمائے. اور ایک اور اہم عمل میں بتا رہا ہوں کہ روزانہ فجر کی نماز سے پہلے جو دو رکعت سنت موقعہ ہے اس دو رکعت سنت موقعہ میں اور مغرب کے نماز تین رکعت فرض کے بعد دو رکعت سنت موقعہ, پہلی رکعت میں سورہ کافرون اور دوسری رکعت میں سورہ اخلاص کے پڑھنے کا معمول بنا. علماء نے لکھا ہے کہ جب صبح ہوتی ہے تو آدمی اس حال میں صبح کرے کہ وہ کفر سے اپنے آپ کی برات کرے, شرک سے اپنے آپ کی برات کرے اور اللہ کی توحید کا اقرار کرے. تو سورہ کافرون میں کیا ہے, شرک سے برات ہے کہ میں شرک سے بیزار ہوں, میں اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک نہیں ٹھہراتا ہوں. تو پہلی رکعت میں سورہ کافرون پڑھے قل یا ایھا الکافرون, اور دوسری رکعت میں فجر کی سنت کی دوسری رکعت میں سورہ اخلاص قل ھو اللہ احد پڑھے, اس میں توحید کا اقرار ہے. وہ کہ ہم نے صبح اس حال میں کی کہ ہم نے توحید کا اقرار کیا اور شرک سے برات کی. پھر جب مغرب ہوئی غروب ہو گیا تو دین پورا ہوا ہے, رات شروع ہوئی تو رات اس حال میں کرے کہ ہم پہلی رکعت کو سورہ قل یا ایھا الکافرون پڑھ کر اپنی شرک کی برات کرے اور دوسری رکعت کو سورہ اخلاص پڑھ کر اپنے توحید کا اقرار کرے. تو انشاءاللہ ہماری رات اور ہمارا دین یہ اخلاص اور جو ہے یہ ایمان کے ساتھ گزرے گا. تو یہ پہلی دعوت تھی. وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. اب چونکہ قرآن کریم شروع ہو رہا ہے تو قرآن کریم کی جو سورہ بقرہ کی جو پہلی آیت, اس میں اللہ نے کیا فرمایا کہ لا ریب فی ذلک الکتاب, لا ریب فی, ایسی کتاب ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن پھر بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب قرآن نازل ہوتا تھا تو مکہ کے کافر اور مشرکین یہ باوجود ہے کہ انہیں معلوم تھا کہ قرآن حق ہے پھر بھی اس میں شک کرتے تھے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ہر زمانے میں لوگوں کی ہدایت کے لیے جو اس کا انتظام فرمایا ہے وہ یہ کہ نبیوں کا سلسلہ جاری فرمایا ہے اور ہر نبی کو اللہ نے ایسے معجزہ عطا فرمائے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ کوئی خاص کوئی عام انسان نہیں ہے, یہ اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا کوئی نبی ہے, جس کو ہم چمتکار کہہ لیتے ہیں. جب عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں, جس زمانے میں جب عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے نبی بنا کر بھیجا وہ زمانہ یونانی اور فلسفے اور حکمت کا زمانہ تھا, لوگ ایسی ایسی دیسی جڑی بوٹیوں سے لوگوں کا علاج کرتے, بڑے بڑے حکیم بکرات سکرات اور بڑے بڑے حکیم اس زمانے میں گزرے ہیں, بڑی بڑی کتابیں لکھی گئی ہیں جو حکمت سے اور طب سے لوگوں کا علاج کرتے تھے. تو ایسے زمانے میں جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے نبی بنا کر بھیجا ہے تو ان کو بھی اسی جیسا معجزہ عطا فرمایا. کیا معجزہ عطا فرمایا؟ کہ اللہ نے ان کو ایسا چمتکار عطا فرمایا تھا کہ کوئی لڑکا اگر ماں کے پیٹ سے, کوئی بچہ ماں کے پیٹ سے اندھا پیدا ہوتا, جب عیسیٰ علیہ السلام اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے اس کے آنکھوں پر تو وہ اس کی آنکھوں پر بینائی آ جاتی. اکمہ مادرزاد اندھا, یعنی ماں کے پیٹ سے جو بچہ اندھا پیدا ہوا ہے
اللہ رب العزت نے عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں ایسا معجزہ عطا فرمایا تھا کہ وہ اس پر ہاتھ پھیرتے وہ اس کو آنکھوں میں بینائی آ جاتی بغیر کسی دوا کے، تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ یہ کوئی عام انسان نہیں، یہ اللہ کا کوئی نبی ہے، ابھی جو بھی بات کرے گا وہ اللہ کی بات کرے گا، تاکہ لوگ ان کی باتوں کو مانیں۔ اس طریقے سے جب موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جب ان کو بھیجا تو جادوگروں کا زمانہ تھا، لوگ جادو سیکھتے تھے اور ایک دوسرے پر جادو کرتے تھے، تو جب موسیٰ علیہ السلام کو بھی اس جیسا معجزہ عطا فرمایا جیسا وہ واقعہ آیا سورۃ طہٰ میں تفصیل سے کہ سارے جادوگروں نے اپنے اپنی رسیوں کو جو ہے اس طریقے سے نظر بندی کر کے پھینکا میدانوں میں، تو وہ اس ایک طریقے کی بھاگتی ہوئی ہو گئی۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی پھینکی تو حقیقت میں جادو، وہ جادو نہیں تھا، وہ اللہ نے ایک معجزہ دیا تھا کہ وہ لاٹھی حقیقت میں اجگر بن گئی، بڑا سانپ بن گئی اور سارے جادو کی لسیوں کو کھا گئی ہو۔ تو وہ جو جادوگر تھے وہ سمجھ گئے جادو نہیں ہے یہ، اسی وقت اسی میدان میں سارے جادو کو سجدے میں گر گئے اور کیا تھا، قولوا آمنا برب ہارون و موسیٰ، ہم ہارون و موسیٰ کے رب پر ایمان لے آتے ہیں۔ تو وہ سمجھ گئے کہ یہ کوئی جادو نہیں ہے بلکہ یہ کوئی اللہ کے خاص ولی اور نبی ہیں، سارے جادوگر موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ پر ایمان لے آئے۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ نے جس عربستان میں نبی بنا کر بھیجا، عرب کی جس زمین کے اوپر، اس زمانے کے اندر جو رواج تھا وہ تھا کہ عرب کے چھوٹی چھوٹی بچیاں اور بچے عربی اتنا بہترین بولتے تھے گرامر اور ویاکرن کے ساتھ کہ بلا کسی سوچے سمجھے ایسی ایسی شاعریاں بولتے تھے کہ لوگ سن کر حیران رہ جاتے تھے، ایسا عربی گرامر تھا چھوٹے چھوٹے بچوں کے پیٹ سے، وہ ہے کہ ان کی مدر ٹینگ عربی تھی اور لوگ اس پر فخر کرتے تھے، اور جس کا شعر جتنا اچھا عربی میں ہوتا وہ کعبے کے اوپر اس کو لٹکا جاتا تھا۔ تو ایسے زمانے میں جب ہمارے نبی کو بھیجا تو ہمارے نبی صاحب کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے کہ امی، لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے، اور اللہ تعالیٰ یہ ہمارے بارے میں تو یہ صفت عیب ہے کہ کوئی لڑکا ایسا ہے جس کو لکھنا بھی نہ آتا ہو پڑھنا بھی نہ آتا ہو تو وہ عیب ہے کہ بھائی یہ تو جاہل ہے ان پڑھ ہے، لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ جو صفت ہیں یہ ان کی خوبی ہے، یہ کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی استاد نہیں ہے، کوئی ٹیچر نہیں ہے، اللہ نے ڈائریکٹ اپنے خزانے میں سے انہیں علم سکھایا۔ اس لیے جب جس زمانے میں حضور آئے تو اس زمانے میں یہ عربی کا بول والا تھا، تو اللہ نے قرآن کریم کو عربی زبان میں نازل فرمایا، اب جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھ کر سناتے تھے تو ان کو سمجھ تو پڑ گئی کہ یہ قرآن ہماری طرح عربی نہیں ہے، کیونکہ ہم تو عجمی ہیں، ہمیں نہیں معلوم کہ قرآن میں اللہ نے کیا کیا چیزیں رکھی ہیں، ہماری زبان تو گجراتی ہے۔ وہ سمجھتے تھے کہ قرآن جب نازل ہوتا تھا تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ ہم جو عربی میں جو شاعریاں بولتے ہیں، یہ قرآن کوئی شاعر شاعری نہیں ہے، یہ قرآن کوئی جادوگر کتاب نہیں ہے، یہ نبی اپنی جادوگری سے کوئی ایسی عربی بولتے ہو، وہ حقہ وقع ہو جاتے تھے۔ لیکن پھر بھی چونکہ ان میں ضد تھی، ابو جہل ہے، اخنس ابن شریح ہے، جو ہے بڑے بڑے جو جس کا تذکرہ گزشت آیا، باوجود ہے کہ قرآن کی حقنے سے انہیں معلوم تھی کہ یہ کوئی ہماری طرح کوئی انسانی کلام نہیں ہے، یہ اللہ کا کلام ہے، اس لیے تو قرآن نے چیلنج کیا ان کو، جیسے یہاں بھی وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ، کہ ہمارے بندے پر جو قرآن نازل کر رہے ہیں اگر تمہیں شک ہے تو اس جیسے ایک سورت بنا کر پیش کر دو، کہیں کسی جگہ پر ہے کہ 10 سورتیں بنا کر پیش کر دو، کسی جگہ پر ہے کہ ایک آیت بنا کر پیش کر دو، اور قیامت تک یہ چیلنج، لیکن آج تک اس چیلنج کو پورا نہیں کر سکتا، حالانکہ انہیں سب کچھ معلوم تھا کہ قرآن اللہ کا کلام ہے، کسی نبی کا کسی انسان کا کلام نہیں ہے، لیکن پھر بھی انہیں ضد کی وجہ سے قرآن کو ماننے سے انکار کر، قرآن اسی کا یہاں تذکرہ کر رہا ہے، وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، کہ تمہیں اگر ہمارے بندے پر ہم جو قرآن نازل کر رہے ہیں اس کے بارے میں کوئی شک ہے تو اس جیسی ایک سورت بنا کر پیش کر دو، وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُم صَادِقِينَ، اور تم اس قرآن کی سورت کے بنانے میں اللہ کے علاوہ تمہارے پاس جتنے بھی تمہارے گواہ ہیں سب کو لا کر پیش کر دو، جیسے کافر کیا کہتے تھے کہ مکہ کے اندر 360 بت ہیں وہ ہمارے اللہ ہیں، وہ ہمارے بھگوان ہیں، تو اللہ کہہ رہے کہ اللہ کو چھوڑ کر تمہارے جو 360 بت جو کعبے میں رکھے ہوئے تم ان کی بھی مدد لے لو، ظاہر سی بات ہے کہ جب اللہ تعالیٰ یہ چیلنج کر رہا ہے تو تم ان کو اللہ مان رہے ہو تو یہ تمہاری مدد ضرور کریں گے، لیکن اللہ کیا کرے، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، تم یہ نہیں کر سکو گے، وَلَن تَفْعَلُوا، اور ہرگز نہیں کر سکو گے، یہ کیسا چیلنج ہے، ایک تو کوئی آدمی کسی کو یوں کہے دیکھو تو اگر یہ کام کرے گا تو میں تیرے کو یہ انعام دوں گا، ایک تو یہ چیلنج کا اسٹائل ہے، اور ایک چیلنج کیسا ہوتا ہے کہ یہ کام اگر تو نے کر دیا اور میری گارنٹی کہ تو یہ کام نہیں کر سکے گا، دونوں میں فرق ہے، پہلے میں تو صرف چیلنج کا دعویٰ ہے، چیلنج کا اس کو آرڈر کیا ہے کہ تو اگر یہ کام کر دے گا تو اس پر میں تجھے اتنا انعام دوں گا، یہ اتنا بھاری چیلنج نہیں ہے،
دوسرا چیلنج کیا ہے کہ تو اگر یہ کام کر دے اور میری 100% گارنٹی کہ تو یہ کام نہیں کر سکے گا، یعنی سامنے والے کی غیرت کو للکارنا ہے، سامنے والے کی غیرت للکارنا ہے کہ تو یہ کام کبھی کر ہی نہیں سکتا ہے. اللہ نے اسی طرح کا یہاں لہجہ اختیار کیا ہے کہ تم یہ چیلنج قبول نہیں کر سکو گے، ولن تفعلوا، اور ہرگز قبول نہیں کر سکو گے. اور ظاہر سے بات آج تک ہم دیکھ رہے ہیں اور قیامت تک کا اللہ کا یہ چیلنج ہے کہ کوئی بھی ایک چھوٹی صورت بھی قرآن جیسے بنا کر پیش نہیں کر سکتا. فتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة، تو اللہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جب تم اس قرآن کو، قرآن کی ایک صورت بھی جیسی پیش نہیں کر سکو گے، جب تم قرآن پر ایمان نہیں لاؤ گے، پھر تمہارا حشر کیا ہوگا؟ تم اس آگ سے بچو جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہوں گے. اور ہم نے یہ آگ کافروں کے لیے تیار کر رکھی ہے. دیکھیے دنیا کی جو آگ ہوتی ہے وہ آگ جلتی ہے لکڑی سے، تیل سے، پیٹرول سے، ڈیزل سے، لیکن جہنم کی جو آگ جلے گی وہ انسانوں سے جلائی جائے گی اور پتھروں سے جلائی جائے گی. دنیا کی آگ پتھر کو نہیں جلاتی ہے، لیکن جہنم میں جو پتھر ہوں گے وہ دنیا کی مورتیاں ہوگی، جن جن شکلوں کی جو جو مورتیاں دنیا میں لوگوں نے بنائی ہوگی، اللہ ان ساری مورتیوں کو پتھر کی شکل میں بنا کر سب کو جہنم میں ڈال دیں گے. کہ اللہ تعالیٰ یہاں پھر سے عقیدہ آخرت سمجھا رہے ہیں کہ دنیا میں ہم نے تم کو موقع دیا ہے کہ تم اللہ پر ایمان لے آؤ، قرآن کی باتوں کو مان لو، قرآن کو تسلیم کر لو، ورنہ آخرت میں تمہارا حشر کیا ہوگا؟ کہ اس جہنم کے اندر تمہیں ڈالا جائے گا جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہوں گے. اب جب جہنم کے اندر کافروں کا جب تذکرہ آیا تو اللہ تعالیٰ پھر ایمان والوں کا تذکرہ کر رہے ہیں. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور تم خوشخبری سنا دو، بشارت سنا دو ان ایمان والوں کو کہ جنہوں نے ایمان کے ساتھ نیک عمل کیے کہ ان کے لیے ایسے ایسے باغات ہوں گے جس کے نیچے سے نہریں بہتی ہوگی. دیکھیے یہاں پر اللہ رب العزت نے دو چیزوں کا تذکرہ فرمایا، ایمان اور اعمال صالحہ. جہاں بھی قرآن کریم نے ایمان والوں کے لیے وعدے کیے ہیں، خوشخبری سنائی ہے، صرف ایمان نہیں کہا ہے، ایمان اور اعمال صالحہ کا لفظ آئے گا. اس لیے جو مسلمان، جو ایمان والے ایمان لانے کے بعد کسی بھی طریقے کا نیک عمل نہیں کر رہے ان کے لیے حق میں یہ وعدے پورے نہیں ہوں گے. اور علماء نے لکھا ہے کہ یہ عمل صالح، نیک عمل، یہ ایک عربی ایک بھاشا، ایک عربی کی اصطلاح ہے. یہ ہم کیا سمجھتے ہیں نیک عمل، یعنی چند چیزوں کے مجموعوں کو ہم نے نیک عمل بنا دیا ہے. بھئی کیا کرو کہ بھئی جبہ پہن لو، ٹوپی پہن لو، تھوڑی سی داڑھی رکھ لو، مسجد میں 5 ٹائم کی نماز پڑھ لو، ہاتھ میں تسبیح لے لو، بس یہ ہمارا اسلام ہے اور ہمارا نیک عمل. یہ صرف ایمان نہیں ہے، یہ صرف اسلام نہیں ہے، یہ صرف نیک عمل نہیں ہے حالی، اسی پر جنت نہیں ملے گی. یہ سمجھنے کی چیز ہے. آج جو اسلام بدنام ہو رہا ہے یہ اسی وجہ سے بدنام ہو رہا ہے کہ ہم نے نیک عمل کو چند عملوں کا نام دے دیا ہے. بس یہ کر لوں گے، مسجد میں 5 ٹائم کی نماز پڑھ لوں گے، پھر باہر کی دنیا میں ہمارے معاملات میں جتنی بھی خراب ہوئے گی اللہ اس کو ہمارے کوئی پکڑ نہیں کرے گا. حالانکہ نیک عمل کا جب بھی لفظ آئے تو دین کے جتنے بھی شعبے ہیں، عقائد، معاملات، معاشرات، اخلاقیات، یہ ساری چیزیں ہماری دین کے اور شریعت کے مطابق ہونی چاہیے. سے عمل صالح کا جب لفظ آوے اس میں 3 چیزیں ہو کہ اللہ نے، ایک تو ہے کہ وہ حکم اللہ کا ہو، ایسا عمل ہو جس کے کرنے کا اللہ نے حکم دیا ہو. جیسے مثال دو میں آپ کو، عیدین کے دن، عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے دن، یہ دونوں عیدیں جو ہیں اللہ کی طرف سے ہمارے لیے مہمانی کے دن ہوتے ہیں. اللہ ہمارا میزبان، ہم اللہ کے مہمان ہوتے ہیں. ان دنوں میں روزہ رکھنا حرام ہے. اب کوئی بندہ ان دنوں میں روزہ رکھے تو اللہ کا حکم نہیں ہے، تو یہ عمل نیک عمل نہیں ہے، یہ روزہ رکھے گا پھر بھی اللہ کی طرف سے گنہگار ہوگا. دوسری چیز کہ اللہ کا حکم ہو لیکن اللہ کے حکم کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق پورا کرنا ہے. کھانا کھلانا اللہ کا بہت بڑا حکم ہے، غریبوں کی سیوا کرنا، بیماروں کی عیادت کرنا، بہت سارے اللہ کے حکم ہیں، لیکن ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت طریقے کے مطابق نہیں کیا تو یہ ساری کی ساری چیزیں کیا بن جائے گی؟ بدعت بن جائے گی، خرافات بن جائے گی. آج بہت ساری چیزیں مارکیٹ میں، سماج میں، معاشرے میں جلتی ہیں جس کا دین سے، شریعت سے، سنت سے کوئی تعلق نہیں. وہ ساری کی ساری چیز رواج ہے، وہ ساری کی خرافات ہے، وہ بدعت ہے، اس لیے کہ وہ سنت کے مطابق نہیں ہو رہی ہے. تو یہ بھی نیک عمل نہیں کہ حکم ہے اللہ کا لیکن سنت کے مطابق نہیں پورا ہو رہا ہے. تیسری چیز، اللہ کا حکم بھی ہے، سنت کے مطابق بھی پورا ہو رہا ہے، لیکن اس حکم کے اندر پورا کرنے میں اخلاص نہیں ہے، ریاکاری ہے، دکھاوا ہے، وہوائی ہے، تو بھی اس عمل کے اللہ کے یہاں کوئی ویلیو نہیں. تو 3 چیزیں بہت بڑی اہم ہیں، وہ اللہ کا حکم ہو، اس اللہ کے حکم کو 2 پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت طریقے کے مطابق پورا کرنا ہے، اور 3 پر اس میں اخلاص اللہ کو راضی کرنا ہو. جب یہ 3 چیزیں ہوگی، یعنی ایمان اور یہ عمل صالح،
تو ان کے اللہ نے چار چیزوں کی آخرت میں خوشخبری سنائی. دیکھیں یہ آخرت کے اندر یہ ساری جب چیزیں ملے گی تو کیا کیا چیزیں ملے گی. حدیث شریف میں آتا ہے, قرآن میں بھی آتا ہے کہ اس کا ہم تصور دنیا کی زندگی میں کر ہی نہیں سکتے. قرآن سورہ فجر کی نماز میں جمعہ کے دن ہم پڑھتے, سورہ سجدہ سنتے ہم, اس میں نا فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, کہ انسان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے اللہ نے آخرت میں جو نعمتیں تیار کر رکھی ہیں ہم اس کا تصور ہی نہیں کر سکتے. حدیث میں بھی ہے کہ میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے ایسی ایسی نعمتیں آخرت میں تیار کر رکھی ہیں کہ مالا عین الاد, دنیا کی آنکھیں اس کو دیکھ نہیں سکتی ہیں, دنیا کے کان اس کو سن نہیں سکتے ہیں, اور دنیا کے ہم دل سے اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. پھر بھی اللہ تعالیٰ ہم انسانوں کو تھوڑا سا سمجھانے کے لیے تاکہ ہمیں کچھ سیٹسفائیڈ ہو, کچھ سکون ملے, تاکہ ایسی چیزیں بھی ہمیں ملے گی, تاکہ اللہ تعالیٰ ایسی چیزوں کو بیان کرے کہ ہم انسانوں کے ایمان کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں, اور اس انسانوں کے ایمان کو مضبوط کروا کر دنیا کے اندر انسانوں کو جو تکلیفیں پڑ رہی ہیں آدمی ان تکلیفوں کو اپنے لیے تھوڑا سا ہلکا محسوس کرنے لگے کہ کوئی بات نہیں, دنیا کی زندگی ہے تھوڑی سی تکلیف کے ساتھ گزر رہی ہے لیکن آخرت میں مزے ہی مزے ہیں. جب آدمی یہ تصور کرتا ہے تو پھر دنیا کی تکلیف اس کے لیے ہلکی ہو جاتی ہے. یہاں وہی چار نعمتوں کا تذکرہ ہے. پہلے کون سی نعمت ہے کہ ایمان والے اور نیک عمل کرنے والوں کے لیے اللہ نے ایسے بہترین باغات بنا کر رکھے ہیں کہ جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوگی. اب ذرا ہم تصور کریں اپنے زمانے میں ہم کوئی ایسے ہل اسٹیشن پہ چلے گئے, کوئی پکنک پوائنٹ ہے یا کوئی ایسے اونچائی پہ کوئی ایسا ہل اسٹیشن ہے کہ جہاں پر ایک بہترین باغ ہے اور اس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں, وہ منظر کتنا خوبصورت ہوتا ہے. لوگ اسپیشل باقاعدہ اپنے ویکیشن میں وہاں گھومنے پھرنے کے لیے جاتے ہیں کہ بھائی ایک سکون ملے گا دل کو, ایک اسی اونچائی پر بیٹھے ہیں اور ہریالی ہے چاروں طرف میں اور نیچے سے جھرنے اور پانی بہہ رہا ہے, لوگوں کی آنکھوں کو ٹھنڈک ملتی. اللہ نے اس طریقے کا ایک منظر کھینچا ہے جنت کا کہ ہم تم کو جنت کے اندر ایسے ایسے باغات دیں گے کہ جس کے نیچے سے نہریں بہہ رہی ہوتی, اور دنیا کے اندر تو کبھی کبھی وہ پانی اور بارش نہ ہو تو وہ ہریالی سوکھ جاتی ہے لیکن جنت کے اندر وہ ہریالی کبھی سوکھنے والی نہیں ہے. دوسری نعمت کا تذکرہ اللہ فرما رہے ہیں, کلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل واتوا به متشابها, کہ جنت میں ہر وقت ایمان والوں کو بہترین قسم کے پھل دیے جائیں گے. جب وہ پھل دیے جائیں گے تو جنتی لوگ کیا کہیں گے کہ یہ پھل تو ہمیں اس کے پہلے ابھی دیا گیا ہے, تو دوبارہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ پھل کیوں دیا. مثال کے طور پر کہ ایک گھنٹے پہلے جنتیوں کو اللہ نے پھل دیا, سیب دیے, سفرجن ایپل دیا, اب ایک گھنٹے کے بعد دوبارہ اسی قسم کا اسی طرح کا کلر والا دوسری مرتبہ سیب دیا گیا, سفرجن دیا گیا جنتیوں کو, تو وہ یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ابھی تو ہم یہ کھا کر بیٹھے ہیں سفرجن, ایک گھنٹے پہلے تو کوئی اور پھل دو ہمیں تو کوئی اور مزہ آوے, کوئی اور ٹیسٹ آوے. تو اللہ کہیں گے کہ یہ اس سے ملتا جلتا ہے, تم کھا کر تو دیکھو, جب جنتی کھائیں گے تو حقیقت میں اس کا ٹیسٹ, اس کا ذائقہ اس کے ایک گھنٹے پہلے جو پھل کھایا تھا اس سے الگ ہوگا. مثال کے طور پر کہ پہلے بھی سیب دیا ابھی بھی سیب دیا, تو پہلے کے اندر سیب کا ٹیسٹ تھا, دوسرے کے اندر سفرجن میں انار کا ٹیسٹ ہے, امرود کا ٹیسٹ آ رہا ہے, یہ اللہ کا ایک نظام ہوگا. یا اس کی ایک تفسیر علماء نے یہ بھی لکھی ہیں, جب جنت میں اللہ تعالیٰ بہترین قسم کے جب ایسے پھل اور فروٹ ملیں گے وہ یہ کہیں گے کہ اللہ ہم نے تو سب جنت میں ہم کھا کر دنیا میں ہم کھا کر آئے ہیں, یہ سفرجن یہ پائن ایپل اور یہ انار یہ فلاں فلاں ساری ہم نے قسمیں کھا لی ہے, جنت میں کوئی اور قسم کا پھل ہمیں دو. اللہ کہیں گے تم ذرا کھاؤ تو کھری, جب وہ کھائیں گے تو دنیا کے سفرجن اور آخرت کے سفرجن کے ٹیسٹ میں اتنا فرق ہوا کہ دونوں میں کوئی کمپرومائز ہو ہی نہیں سکتا ہے, کوئی دونوں میں ٹیسٹ میں کوئی زمین آسمان کا فرق ہوا. اللہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم دنیا کے اندر ہم آخرت میں جنت میں تمہاری ایسی مہمانی کریں گے کہ جب جب بھی تمہیں کوئی پھل دیا جائے گا تو وہ لوگ یہ کہیں گے کہ تو اس سے پہلے ہمیں یہ پھل دیا گیا تھا. اللہ کہیں گے وہ تو بھی متشابہ, یہ اس سے ملتا جلتا پھل ہے, کلر اس کا سیم ہے لیکن اس کا ذائقہ, اس کا ٹیسٹ, اس کی مٹھاس, اس کا جو ہے عجیب و غریب ہوگا. وہ آگے تیسری نعمت کا اللہ نے بیان فرمایا, وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ, اور جنت میں تمہیں پاکیزہ بیویاں ملے گی, پاکیزہ بیویاں ملے گی. دنیا کے اندر تو جو بیویاں ہوتی ہیں ان کو کبھی جو ہے یہ ناپاکی کے دن آتے ہیں جس کے اندر وہ ناپاک رہتی ہے, ان میں گندگی ہوتی ہے, لیکن جنت میں تمہیں جو حوریں ملے گی ان حوروں کو یہ حیض یہ نفاس یہ ماسک کے دن نہیں آئیں گے. ایک تفسیر اس کی علماء نے یہ فرمائی ہے, دوسری تفسیر یہ فرمائی ہے کہ جنت کے دنیا کے اندر تمہارے پاس اگر کوئی بیوی ہے وہ اگرچہ کتنی بھی نیک ہیں لیکن کبھی نہ کبھی کسی غیر محرم نے اس کو دیکھا ہی ہوگا,
لیکن ہم نے جنت میں تمہارے لیے ایسی پاکیزہ بیویاں بنا کر رکھی ہیں کہ جس کو ایک ایسے خیمے میں اللہ نے بنا کر رکھا ہے. سورہ رحمان والا تفسیر اس کا تذکرہ انشاءاللہ آئے گا کہ دنیا کے کسی انسان نے اور دنیا کے کسی فرشتے نے اس کی طرف نگاہ نہیں پڑی ہوگی. وَلَهُمْ فِيهَا خیمے کے اندر وہ پیک ہوگی ہو صرف جس انسان کے لیے جو حوریں اللہ نے بنائی ہیں, اس انسان کے علاوہ کسی دنیا کے انسان نے اس حور کو کبھی دیکھا نہیں ہوگا. اور ایک ادنا سے ادنا جنتی کو اللہ تعالیٰ 72 حوریں دیں گے, اور دنیا کی بیوی ان تمام حوروں کی اللہ سردار بنائیں گے. اور ایسا نہیں ہوگا کہ دنیا کی بیوی کا چہرہ جو ہمارے پاس ہے اللہ تعالیٰ ایسا کر دیں گے کہ ان تمام حوروں سے سب سے زیادہ خوبصورت دنیا کی بیوی ہوگی جو تمام حوروں کی سردار ہوگی. یہ بہت بڑی نعمت اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو دینے والے ہیں. وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ, یہ تیسری نعمت. چوتھی نعمت, وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, یہ بڑی نعمت ہے کہ یہ جتنی بھی جو نعمتیں ملے گی, یہ حورے ہیں, یہ پھل ہیں, یہ باغات ہیں, اور بھی بہت ساری نعمتوں کا تذکرہ حدیثوں میں آتا ہے, انشاءاللہ اپنے اپنے وقت پر آئے گا. یہ جو ساری جو نعمتیں ملے گی, یہ اس میں سب سے بڑی جو نعمت وہ یہ ہے کہ ساری کی ساری نعمتیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ملے گی. وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ, کبھی ایک مرتبہ مل گئی, کبھی دو مرتبہ وہ چھینی نہیں جائے. دنیا میں کیا ہوتا ہے, دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک آدمی کو بڑا سا بڑا بنگلہ اور حویلی مل گئی, تو یہ دو چیزیں ہیں, یا تو وہ اس میں اس کو مل گئی, لیکن یا تو یہ ہوگا کہ وہ دنیا چھوڑ کر چلا جائے گا تو نعمت اس کے ہاتھ سے چلی جائے گی, یا ہے کہ وہ خود تو دنیا میں زندہ ہے لیکن وہ نعمت اس کے ہاتھ سے چلی گئی. تو یہ تصور کی وجہ سے دنیا کی نعمتیں آدمی کو کبھی بھی پھیکی معلوم ہوتی ہیں. مثال کے طور پر ایک آدمی کو یہ کہا جائے کہ فلاں بنگلہ تم کو ہم 2 سال کے لیے دے رہے ہیں, اب 2 سال تک آپ رہو, اور جب وہ اس بنگلے میں جائے گا وہ تو اس کے دماغ میں ہر وقت کی خیال آئے گا, 2 سال کبھی بھی پورے ہو سکتے ہیں. یہ تصور سے کتنا بھی بڑا بنگلہ ہو, اس تصور سے بنگلے کی نعمت اس کے دماغ میں پھیکی پڑ جائے گی, یار کبھی نہ کبھی اس کو مجھے چھوڑنا پڑے. تو یہ آخرت میں یہ تصور نہیں ہوگا. ایک مرتبہ ایمان والا جنت میں داخل ہو گیا, ہمیشہ ہمیشہ اس جنت میں اس کا داخلہ ہوا ہے. بلکہ جب ایمان والا جنت کی نعمتوں کو جب دیکھے گا, سورہ صافات تذکرہ ہے, وہ مارے جوش کے اللہ سے کہے گا کہ اللہ اب موت نہیں آئے گی ہمارے کو, افما نحن بمیتین الا موتنا الاولی. مارے جوش میں اللہ سے کہے گا کہ اللہ ایسا تو نہیں ہوگا نا کہ کبھی دوبارہ تو ہم کو موت دے دے دنیا کی موت کی. نہیں, اللہ کہے گا اب کبھی موت نہیں آنے والی. تو کتنی ساری نعمت اللہ دینے والے ہیں. تو یہ عقیدہ آخرت کا تصور بھی اللہ نے قرآن کریم کے شروع میں بیان کر دیا. کیا بیان کیا؟ عقید توحید, کہ اللہ کو ایک مانو. قرآن کو کہہ کر عقید رسالت کا بیان ہو گیا, پھر یہاں عقید آخرت کا بیان ہو گیا کہ دیکھو یہ ساری نعمتیں ہم تم کو مرنے کے بعد دینے والے. تو تینوں جو گروہ ہیں, ایمان والوں سے بھی کہا جا رہا ہے, کافروں سے بھی کہا جا رہا ہے, منافقین سے بھی کہا جا رہا ہے کہ ان تینوں عقیدوں کو مضبوط کر لو تو اللہ تعالیٰ تمہیں ان ساری نعمتوں سے مالا مال فرمائے گا. تو یہ قرآن کریم کے شروع میں ان تینوں عقیدوں کا اللہ نے بیان فرمایا. اب اللہ تعالیٰ ایک اور بات ارشاد فرمائیں گے, انشاءاللہ آئندہ مجلس میں بیان کی جائے گی. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں سچا پکا ایمان والا بناوے, اور ایمان کے اوپر ثابت قدمی نصیب فرماوے, اور جو بھی حالات آوے ان حالات پر ہمیں استقامت نصیب فرماوے. اس لیے کہ بعض مرتبہ جسے ابھی منافقین کی ایک صفت بیان ہوئی کہ وہ اسلام سے قریب ہوتے تھے جب اسلام کی ترقی دیکھتے تھے, لیکن کبھی کبھی جب اسلام کے اوپر حالات آتے تھے, کبھی کسی جنگ میں مسلمان ہار گئے یا کبھی کوئی ایسے حالات آئے, ان حالات کو دیکھ کر وہ اسلام سے دور بھاگتے تھے. یہ منافقین کی صفت ہے. یہ آج بھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی کبھی کبھی اسلام قبول کیے ہوئے ہیں, مسلمان ہیں, نمازی ہیں, لیکن کبھی کبھی جب اس پر حالات آتے ہیں, کبھی مال کی طرف سے, کبھی روزی کی طرف سے, کبھی اولاد کی طرف سے, کبھی بیوی کی طرف سے, کبھی بچوں کی طرف سے, کبھی حالات کی مختلف شکلیں ہیں جس میں آدمی گھرا ہوا ہے, تو کبھی کبھی وہ اپنا ایمان میں ڈاما ڈول ہو جاتا ہے, شک میں پڑ جاتا ہو. تو ایسی شک والی کیفیت سے اللہ سے ہمیں حفاظت مانگنی ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان حالات سے متاثر ہو کر آدمی اپنے ایمان کا سودا کر لے. اس لیے کہ اللہ نے صاف کہا ہے کہ تم نے ایمان قبول کیا ہے تو پھر ضرور بھی ضرور ہم تمہیں آزمائیں گے. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, کہ تم سے پہلے کو بھی ہم نے آزمایا, ہم تم کو بھی آزمائیں گے. اس لیے ایمان قبول کرنے کے بعد ہماری آزمائش نہ ہو, ایسا کبھی نہیں ہو سکتا, ورنہ پھر اس دنیا کی زندگی میں آزمائش نہ ہو اور آدمی کو ہر وقت سہولتیں ہی سہولتیں میسر ہو, کوئی ذات کی پریشانی نہ ہو, کوئی ذات کا ٹینشن نہ ہو, کوئی ذات کا دکھ اور تکلیف نہ ہو, تو پھر کیسے وہ اللہ کو صحیح معنی میں تسلیم کرے گا. حالات میں ہی تو اس کا ایمان, اس کا امتحان ہوگا. حالات آئے پھر بھی وہ جم رہا ہے, پھر بھی وہ استقامت کے ساتھ اللہ کے عبادتوں کو کر رہا ہے, تو اللہ سمجھے گا کہ ہاں یہ دل سے مسلمان ہے. لیکن حالات آئے اور اکھڑ گیا ہو,
حالات آئے اس نے اللہ کی عبادت کو چھوڑ دیا، اللہ سمجھیں گے کچا مسلمان ہے، یہ نام کا مسلمان ہے، اور ایسے مسلمان اللہ کی فہرست میں مسلمان نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے ہمیں ہر حال میں جمنا ہے، ہمارے وہ حالات ہمارے مزاج کے خلاف ہو، وہ حالات ہمارے مزاج کے موافق ہو، حالات ہماری تربیت کے لیے آتے ہیں، اس میں انشاءاللہ ہماری تربیت ہوگی، ایسے حالات میں ہمیں جمنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ اسلام کا بولبالا کریں گے، اسلام پر غلبہ ہو کر رہے گا، پوری دنیا کی ہر چپے کے اندر اللہ اسلام کو داخل کر کے رہیں گے، وہ زمانہ انشاءاللہ ان قریب آئے گا، اور ایسا زمانہ آئے گا کہ جس زمانے کے اندر عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے، اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر پھر سے دوبارہ اپنی برکتوں کو نازل فرمائیں گے، اور ایسی ایسی برکتیں نازل فرمائیں گے کہ آج جو ہم نے انگور دیکھا ہے نا، ڈاڑم، وہ ڈاڈم کتنا چھوٹا ہوتا ہے، ایسی برکتیں اللہ نازل فرمائیں گے کہ وہ ڈاڈم اتنا بڑا ہوگا کہ اس ڈاڈم کو کھانے کے بعد اس کا چھلکا اتنا بڑا ہوگا کہ لوگ اس چھلکے سے اپنا آپ کو چھپا پائیں گے، جیسے چھتری ہوتی ہے، اتنے بڑے چھلکا ہوگا اس ڈاڈم کا۔ انشاءاللہ وہ زمانہ آنے والا ہے، لیکن ضروری اس بات کی ہے اس زمانے آنے سے پہلے ہم اپنے آپ کو بالکل ایمان کے اوپر ثابت قدم رکھیں، ورنہ حدیثوں میں یہ بھی آتا ہے حضرت مہدی علیہ السلام جب آئیں گے اور ان کے ہاتھ میں جب جھنڈا ہوگا تو 12,000 مسلمان صرف ان کے ساتھ ہوں گے۔ اب آج کتنے 1.25 کروڑ کے قریب مسلمان پوری دنیا میں ہیں، حدیث میں کیا آتا ہے کہ آخری زمانے میں پکے مسلمان 12,000 ان کے ساتھ ہوں گے، تو کتنی ڈرنے کی ضرورت ہے، وہ مسلمانوں میں اللہ ہمارا شمار فرماوے۔ اس لیے ہمیں استقامت کی دعا بھی مانگنی ہے، جو چیزیں منافق کی نشانیاں بتائی گئی، جھوٹ، دھوکہ، فریب، امانت میں خیانت، ان ساری چیزوں سے ہمیں بچنا بھی ہے، اور اللہ سے دعا بھی کرنی کہ اللہ ایسے نفاق سے، عملی نفاق سے اور اعتقادی نفاق سے اللہ ہماری حفاظت بھی فرماوے، کفر سے، شرک سے، نفاق سے اللہ ہماری حفاظت فرماوے، اللہ ایمان پر ہماری ثابت قدمی نصیب فرماوے۔ آمین۔